نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے آل پر. آج میں ادھر جھیلم شہر میں ہوں, شاندار چوک, اور یہ ساتھ گاڑی چلا رہا ہوں اور ساتھ ویڈیو بنا رہا ہوں. اس ٹائم کافی رش کم ہے, دن کے ٹائم تو بہت رش ہوتا ہے, تو آپ کو دکھاتے ہیں ساتھ میرا کیمرہ مین سامنے دکھائے, اور یہ آپ کو سارا میں روڈ دکھاتا ہوں. یہ رات کا ٹائم ہے اور یہ ہم شاندار چوک سے ابھی ہم جا رہے ہیں کھرالا. جھیلم کا ایک گاؤں ہے اور ابھی ہم جھیلم شہر کے اندر یہ شاندار چوک. یہ کافی خوبصورت اور کافی سستا بازار ہے, ویسے کم بھی ہے اور زیادہ بھی ہے, اور کافی اچھی ورائٹی ہے یہاں. یہ آپ ساتھ دیکھتے ہیں چھوٹے چھوٹے بچے, اور ابھی بھی کافی رش ہے. ابھی رات کے تقریباً 9 کا ٹائم ہے اور بازار کھلے ہوئے ہیں. ساتھ ساتھ آپ کو شاپنگ دکھا رہا ہوں, پاٹا شاپ اور آئس کریم. نبی کا یہ وہاں جا رہا, مہینے جا رہا ہے, اور کافی سجایا بھی ہوا یہاں. یہ جی میں آپ کو پھر شاندار چوک تھی, یہ بھی ہم شاندار چوک کے اندر, یہ میں آپ کو دکھانے کے لیے کافی سجایا میں نے عید میلاد النبی کا, یہ وہاں مہینہ جا رہا ہے. یہ شاندار چوک جھیلم, اور آگے میں یہاں سے گزرا بھی تھا لیکن میں چلے گا, پھر بتاؤں ہوں آپ کو. ابھی ہم گھر جا رہے ہیں جہاں ہم رہتے ہیں کھرالا میں. کھرالا جھیلم کا گاؤں ہے. پولیس کی وین ہے. یہ جی آپ شاپ وغیرہ دیکھ رہے ہیں, انتہائی کھلی ہوئی ہیں. شاندار چوک فرام جھیلم, جھیلم میں ہم ہیں. Thank you.
एशियन प्लाजा।